اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ایک جاہلانہ نظریہ ہے، اس سے ہم رجوع کریں اپنے رب تبارک و تعالی سے، ہر مراد کے پورا ہونے کی دعا کریں، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ بعض تو اس قدر جہالت سے بھرے ہوتے ہیں کہ اگر کہیں جا رہے ہوں یا کوئی کام کرنے کے لیے گفتگو کر رہے ہوں اور بیچ میں کسی کو چھینک آ جائے تو لوگ اپنے کام کو روک دیتے ہیں، معاذ اللہ چھینک کو منحوس سمجھتے ہیں، جبکہ نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھینک کے بارے میں ارشاد فرمایا، جو کہ بخاری شریف کی حدیث ہے، اور حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ کہے، اور اس کا بھائی یا ساتھ والا یرحمک اللہ کہے۔ جب یہ یرحمک اللہ کہہ لے تو چھینکنے والا اس کے جواب میں یہ کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ یہ چھینک کا جواب، اور اس پر جب ذکر الہی ہوگا تو اللہ تعالیٰ ثواب بھی عطا فرمائے گا۔ ایک روایت میں یہ بھی آیا کہ چھینک شاہد عادل ہے، جب کسی بات پر چھینک آ جائے تو اس بات کے ہونے کی گواہی ہو جاتی ہے۔ اللہ رب العزت ہم تمام کو ہر جہالت سے دور رہنے اور توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اے پروردگار، اگر مجھ سے بیان کرنے میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو معاف فرما۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔